अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मैं हूं आपका अपना प्यारा सा होस्ट फ़ानी गिल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपने एचईसी से अपना इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट लेना है तो कौन कौन बंदा है जो अपना इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट ले सकता है, कौन सी आपकी प्रीवियस डिग्री होगी तो आप एलिजिबल हैं एचईसी से इक्विवेलेंस लेने के लिए। और दूसरी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिस पे हम बात करेंगे वो ये है कि एचईसी में अर्जेंट अपॉइंटमेंट किस तरीके से लेनी है, नॉर्मल एचईसी में अपॉइंटमेंट का टाइम कितना लगता है, और अगर पेड सर्विसेज लेके आप अर्जेंट अपॉइंटमेंट लेते हैं तो आपको कितना टाइम लगेगा और उसके लिए आपको कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो आज की इस वीडियो में हम वही बात करने लगे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट की। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त 14 ईयर एजुकेशन जो है वो ख़त्म हो चुकी है। पहले ये होता था कि हम इंटर करने के बाद किसी ने बीए कर लिया है, बीकॉम कर लिया है, और बहुत सी जो कॉमर्स की फील्ड हैं या आर्ट्स की फील्ड हैं उनमें बंदे ने जिसको बीए के इक्विवेलेंट होता था 14 साल की जिसको हम एजुकेशन कहते थे वो किया होता था, या कोई बंदा बीए करने के बाद एमए कर लेता है, बीकॉम करने के बाद एमकॉम कर लेता है, तो वो मास्टर्स होता था। तो अब क्योंकि एचईसी का रूल जो है वो ख़त्म हो चुका है, आपकी इंटर के बाद डायरेक्ट जो है आप बैचलर्स करते हो, 16 ईयर एजुकेशन होती है, जो कि पहले मास्टर्स की 16 ईयर एजुकेशन हुआ करती थी। तो वो लोग जिन्होंने बीकॉम, एमकॉम या बीएड वगैरह किया हुआ है, एमएड किया हुआ है, या वैसे कोई उन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है जो 3 साल का था और एचईसी उसको उस टाइम जो है रिकॉग्नाइज़ करता था, बट अब की जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं उसके मुताबिक अब आपके वो डिप्लोमे, वो आपकी डिग्री एचईसी एक्सेप्ट नहीं करता। और अब आपने अगर वो किया हुआ है तो डेफिनेटली आप उसको टेस्ट करवाना चाहोगे तो उसके लिए एचईसी ने कहा है कि जी अगर आपने पहले कर लिया हुआ है तो हम उसको इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट देंगे और उसको रिकॉग्नाइज़ कर देंगे कि इस बंदे ने जी बीए किया हुआ था, तब हम उस बीए को मानते थे, तो अब हम ये सर्टिफिकेट दे रहे हैं। तो ये वाला सर्टिफिकेट जो है ये काबिल कबूल है। आप बैंक में अप्लाई कर रहे हो, बाहर कहीं आप किसी और स्टडीज़ के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो, या और किसी भी मामलात के लिए आपको अगर इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट चाहिए तो उसके लिए आपकी ये सारी डिग्रीज होती हैं। इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट लिए आपने अप्लाई कैसे करना है, आपने सिंपल एचईसी पे वेबसाइट पे जाना है, उधर आपने अपना पोर्टल पे जाके अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट कर लेना है, अपनी सारी इन्फॉर्मेशन आपने उधर ऐड कर देनी है। ऐड करने के बाद आप जब डिग्री अटेस्टेशन पे जाओगे तो उधर 3-4 आपको ऑप्शन नज़र आ रही होंगी। एक होगा डिग्री अटेस्टेशन, एक होगा लोकल इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट, एक होगा फॉरेन डिग्री इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट। तो डेफिनेटली अगर आपने पाकिस्तान से किया हुआ है तो आप करोगे लोकल डिग्री इक्विवेलेंस पे करोगे, क्लिक करोगे, उधर आप अपनी डिग्री ऐड कर दोगे। आपने बीए किया, एमए किया, बीकॉम, एमकॉम, बीएड, एमएड, और यहाँ आपने कोई भी किसी किस्म का अगर कोई डिप्लोमा वगैरह किया हुआ है तो आप उधर ऐड कर दोगे। ऐड करने के बाद आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो जाएगी। फिर आपकी स्क्रूटनी होगी। स्क्रूटनी होने के बाद स्क्रूटनी में बेसिकली ये आपका होता क्या है, अगर आप नॉर्मल भी डिग्री टेस्ट करवा रहे हो या आप इक्विवेलेंस के लिए जो है अप्लाई कर रहे हो तो स्क्रूटनी सबका सेम होता है। उसमें आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है, आपके नाम से ले के आपकी डिग्री और आपके एड्रेस तक हर चीज़ क्रॉस चेक होती है, वेरीफाई होती है। उसमें देखते हैं कि ये बंदे ने वाकई ही जो इसकी डिग्री है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से उनको जो है एक्सेस होती है, तो वो क्रॉस वेरीफाई करते हैं कि इस बंदे की बाकी डिग्री जो है इसने यूनिवर्सिटी से ली है, डिग्री फ़ेक तो नहीं है, या इसका एड्रेस फ़ेक तो नहीं है, या इसके नाम अगर कोई मसला है तो वो सारा चेक करते हैं। उसमें नॉर्मली 15 से 20 दिन लग जाते हैं आपकी स्क्रूटनी होने में। पहले जो था वो 2 से 3 दिन में स्क्रूटनी हो जाया करती थी, क्योंकि अब रश बहुत ज़्यादा है तो बर्डन ज़्यादा होने की वजह से टाइम लगता है 15 से 20 दिन का स्क्रूटनी में। तो ये है कि कौन कौन से बंदे इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट ले सकते हैं, तो अभी तक उनकी बात हो रही थी। अब हम बात करेंगे कि आपने अर्जेंट अपॉइंटमेंट कैसे लेनी है, स्क्रूटनी को कैसे करना है। अगर आपको अपॉइंटमेंट या स्क्रूटनी एक ही दिन में चाहिए, आपके वीज़े के लिए आपने अप्लाई करना है या आप किसी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो डेडलाइन है कि जी आपने 1 हफ़्ते के अंदर अंदर अपनी डिग्री जो है वेरीफाई करा के अटेस्ट करवा के हमें सबमिट करनी है।
بٹ نارملی آپ کو سکروٹنی میں 15 سے 20 دن لگ جاتے ہیں، اور اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کے بعد کی وہ 2 مہینے بعد کہ آپ کو اپوائنٹمنٹ مل رہی ہے، تو نارملی یہ سارا پروسیس جو ہے یہ 3 مہینے آپ کا HEC لے جاتا ہے۔ تو ہم بات کرتے ہیں کہ آپ نے وہ پروسیس 2 یا 3 دن میں کیسے کروانا ہے۔ اگر آج آپ نے اپنا اکاؤنٹ بنوایا ہے تو 2 دن بعد کہ آپ کو اپوائنٹمنٹ کیسے مل سکتی ہے، یا 1 دن بعد کہ آپ کو اپوائنٹمنٹ کیسے مل سکتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ڈسکرپشن میں نے ای میل اپنی ایڈ کی ہوئی ہے، آپ نے اس ای میل پہ مجھے میسج کرنا ہے۔ میں پھر آپ کو جو ٹیم ہے HEC کے جو لوگ ہیں جو HEC میں کام کرتے ہیں، میں ان کا کانٹیکٹ نمبر شیئر کر دوں گا۔ وہ کیا کریں گے، آپ سے پیسے لیں گے، پیسے لے کے آپ کی جو اپلیکیشن کیو میں لگی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے اس کیو میں آپ کی اپلیکیشن کا نمبر 500 اپلیکنٹ کے بعد ہو، 1000 اپلیکنٹ کے بعد ہو، تو وہ پھر ہر روز اگر 100-150 اپلیکیشن پروسیس ہو رہی ہے تو پھر اس میں بہت زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو ہم کیا کریں گے کہ وہ جو HEC کے بندے ہیں، آپ کی اپلیکیشن کو آپ کیا کریں گے، اپنی اپلیکیشن پہلے خود سبمٹ کریں گے۔ اگر خود سبمٹ نہیں کر سکتے، آپ کے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے یا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہم نے کیا چیز کیسے ایڈ کرنی ہے، بہت سے لوگ ہیں ان کی اپلیکیشن کریکٹ نہیں ہوتی، ان کے پاس ڈیٹا سارا ہوتا ہے، ان کے پاس اپنی ڈگری ساری ہوتی ہیں، بٹ ان کو اتنی سمجھ نہیں ہوتی، جو نو ہاؤ ہے وہ صحیح سے نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ وہ بھی سروسز لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی پیڈ سروسز آپ کو ملیں گی۔ لوگ آپ سے، جو ہمارے ٹیم کے بندے ہیں، وہ آپ سے پیسے لیں گے، آپ کا اکاؤنٹ کریٹ کر دیں گے، اس کے بعد آپ سے پیسے لیں گے، آپ کی سکروٹنی اور آپ کی اپوائنٹمنٹ جو ہے انشاءاللہ وہ بھی 1 سے 2 دن کے اندر اندر آپ کا سارا پروسیس ہو جائے گا۔ اب اس میں کچھ ٹپس ہیں اور کچھ سجیشنز ہیں، ریکمنڈیشنز ہیں جو میں آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے پہلے بھی ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں، اس میں لوگوں کے بہت زیادہ کمنٹس ہوتے ہیں کہ کب تک ہمیں ڈگری مل جائے گی، ہمیں خود جانا پڑے گا کہ نہیں، اگر ہم پاکستان میں نہیں ہیں تو کیا ہماری ڈگریز کوئی اور بندہ ٹیسٹ کروا سکتا ہے کہ نہیں۔ تو ان کویسچنز کا اور جو کمنٹس آپ نے کیے ہوئے میری پچھلی ویڈیوز میں، تو میں ان کا جو ہے آنسر کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ سب سے پہلے تو ڈگری اٹیسٹ ہونے کے لیے آپ کے پاس ضروری ہے آپ کی میٹرک، انٹر اور بیچلرز یا ماسٹر یا PhD جو بھی آپ نے کیا ہے، ساری کی ساری آپ کے پاس اوریجنل ڈگری، ٹرانسکرپٹ، یا اس کو ہم DMC بولتے ہیں یا ہم اس کو مارک شیٹ بولتے ہیں، یہ آپ کے پاس ساری اوریجنل موجود ہونی چاہیے۔ اگر آپ پاکستان میں نہیں ہیں یا آپ جاب کر رہے ہیں، آپ کو چھٹی نہیں مل رہی، یا آپ بہت زیادہ دور ہیں، آپ کا کوئی جاننے والا اسلام آباد یا لاہور میں رہتا ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ وہ بندہ ہی جو ہے ہماری ڈگری ٹیسٹ کروا لے، ہم نہیں جا سکتے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا ID کارڈ جو ہے نا، ID کارڈ کی پکچر جو ہیں وہ بھی ٹیم کے ساتھ شیئر کر دینی ہے۔ ٹیم کیا کرے گی، اس کو ایز اے اتھورائزڈ پرسن جو ہے وہ ایڈ کر دے گی، وہ بندہ ایزیلی جا کے آپ کی ڈگریز جو ہیں ویریفائی کروا دے گا، اس میں کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگین آپ کو اپنی اوریجنل ڈگری جو ہے اس بندے کے پاس بھیجنی پڑیں گی، یا آپ پاکستان میں نہیں ہے تو آپ کی ڈگریز جو ہیں وہ پاکستان میں موجود ہونی چاہیے، تاکہ جو بندہ ویریفائی کروانے جائے وہ اوریجنل لے کے جائے، کاپیز وغیرہ کوئی بھی آپ کے ٹیسٹ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے اوریجنل ڈگری آلریڈی ویریفائی کروا لی ہوئی ہے، دین آپ جو ہے سمپل کاپیز لے کے چلے جائیں گے، اور اس کے لیے آپ کو اوریجنل کی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو دوسری یہ چیز کہ اگر آپ ہماری جو پیڈ سروسز ہیں وہ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا، ایک تو آپ کو آن لائن اپلیکیشن سبمٹ کی ہو آپ نے، دوسرا آپ نے لاگ ان ڈیٹیل جو ہے اپنے اکاؤنٹ کی وہ شیئر کرنی ہے۔ بہت سے لوگ اس چیز پہ آ کے جو کویسچن کرتے ہیں کہ ہم لاگ ان ڈیٹیل شیئر نہیں کریں گے، کوئی اور ہے زیادہ پیسے لے لیجیے، تو بھائی ود آؤٹ لاگ ان ڈیٹیل آپ کی اپلیکیشن پروسیس آگے ٹیم نہیں کر سکتی، کیونکہ جب آپ کی لاگ ان ڈیٹیل ان کے پاس ہوگی تو وہ آپ کا جو ہے اپلیکیشن ID ہے وہ ان کی ایکسیس ہوگی، وہ پھر آپ کی اپلیکیشن کو بجائے HEC میں جو کیو میں ایک چیز لگی ہوئی ہے اس کی بجائے آپ کی اپلیکیشن کو وہ آن لائن لاگ ان کر کے وہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی ساری ڈیٹیل ہو کے پھر ادھر سے وہ اس کو پروسیس کر دیتے ہیں، تو وہ پھر آپ کی 1 سے 2 دن میں جو ہے سارا معاملات کلیئر ہو جاتے ہیں۔ تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی یہ کام اوریجنل ہوگا کہ نہیں، ویریفائڈ ہوگا کہ نہیں، تو بھائی یہ بالکل 100% جو ہے اوریجنل ہے، کوئی کسی قسم کا اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے۔ آپ سے پیسے جو ہیں اپوائنٹمنٹ لینے کے بعد وہ لیتے ہیں، تو اس لیے آپ بے فکر ہو کے جو ہے نا، اگر آپ پیڈ سروسز لینا چاہتے ہیں تو
تو آپ کانٹیکٹ کریں. ڈسکرپشن میں ای میل میں نے ایڈ کی ہوئی ہے اپنی, ادھر مجھے ای میل کریں, میں آپ کو ٹیم کا نمبر دے دوں گا. تو اور کسی قسم کا اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. میں بہت کوئک رسپانس ہمیشہ دیتا ہوں, ای میل پہ بھی اور کمنٹ میں بھی. تو بہت سے ایسے لوگ ہیں الحمدللہ 100 کی تعداد میں ہیں, اب ہزاروں ہونے والے ہیں, کہ جنہوں نے پیڈ سروسز لی تھیں اور وہ بہت زیادہ پریشان تھے. اور وہ لوگ اتنی دعائیں دیتے ہیں کہ بھائی ہم پھنسے ہوئے تھے ویزے کے لیے, جاب کے لیے اور بہت سے معاملات کے لیے, اور HEC کے ٹیسٹیشن کی وجہ سے بہت پریشان تھے. تو آپ کا بہت شکریہ, آپ نے جو ہے ہمیں ارجنٹ جو ہے HEC کی اپوائنٹمنٹ لے دی. تو آج ہی اپنی HEC سے ارجنٹ اپوائنٹمنٹ اور سکروٹنی کے لیے آج ہی رابطہ کریں اور آج ہی جو ہے اپنا پروسیس کمپلیٹ کرائیں. ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو میں, مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.